سلام غازی وفا کا تو ہے امام غازی. بے دم وہی تو پانچ ہیں مقصود کائنات، خیر النساء، علی، حسن، مصطفیٰ، حسین. سالیانی مجلس اعضاء زیر سرپرستی سرکار امام زمانہ علیہ السلام، نظر کرم والی خراسان امام علی رضا علیہ السلام، برائے بلند درجات زوار الہداد خان چختائی، بتاریخ 24 صفر المظفر بمطابق 3 نومبر 2018 آغاز مجلس بعد نماز مغربین بمقام عزا خانہ جناب سیدہ زینب کبریٰ سلام اللہ صلوات اللہ علیہا، مرکزی ممبر گاہ جعفریہ و شیعہ جامع مسجد جعفریہ لاڑکانوں. مقررین شہنشاہ ذکر مصائب علامہ سید شفقت عباس نقوی ڈیرہ غازی خان، ذاکرہ مسافرہ شام ذاکر حاجی زوار سید گدا حسین جا ببرلو، خطیب نماز جمعہ علامہ الحاج زوار سید قمر عباس نقوی لاڑکانو، وکیل ولایت امیر المومنین علیہ السلام ذاکر سید ظہور حسین نقوی لاڑکانو، شیرین زبان مولانا غلام مہدی منتظری لاڑکانو، ذاکر مسافرہ شام ذاکر اشفاق علی جتوئی لاڑکانو، خطیب نواب کربلا ذاکر سیف علی حسینی لاڑکانو، ذاکر امام بخش ترابی لاڑکانو، قصیدہ خواں منقبت خواں فواد حسین جعفری، قصیدہ خواں عابد حسین جعفری. مجلس عزا خان بعد نیاز امام حسین السلام جو مکمل بندوبست تھل ہے. منجانب زوار حاجی مسعود مہدی چختائی، دعائے در سیدہ صلوات اللہ سلام اللہ علیہا، غلام مہدی، ڈی وی اسٹوڈیو، ویڈیو مارکیٹ، ریشم گلی، لاڑکان. جگہ جگہ ہے علم گواہی، دلوں پہ تیری ہے بادشاہی.